جب تو پیدا ہوا کتنا مجبور تھا، یہ جہاں تیری سوچوں سے بھی دور تھا، ہاتھ پاؤں بھی تب تیرے اپنے نہ تھے، تیری آنکھوں میں دنیا کے سپنے نہ تھے، تجھ کو آتا تھا جو صرف رونا ہی تھا، آتا تھا جو صرف رونا ہی تھا، دودھ پی کے تیرا کام سونا ہی تھا، دودھ پی کے تیرا کام سونا ہی تھا، تجھ کو چلنا سکھایا تھا ماں نے تیری، تجھ کو دل میں بسایا تھا ماں نے تیری، ماں کے سائے میں پروان چڑھنے لگا، وقت کے ساتھ قد تیرا بڑھنے لگا، دھیرے دھیرے تو کڑیل جوان ہو گیا، تجھ پہ سارا جہاں مہربان ہو گیا، زور بازو پہ تو باتیں کرنے لگا، خود ہی سجنے لگا خود سنورنے لگا، ایک دن ایک حسینہ تجھے بھا گئی، بن کے دلہن وہ پھر تیرے گھر آ گئی، فرض اپنے سے دور دور ہونے لگا، بیج نفرت کا خود ہی تو بونے لگا، پھر تو ماں باپ کو بھی بھولا۔ بیٹا میری بات سنو، آپ چلے میں آتا ہوں، آپ جائیے ہم لوگ ابھی آتے ہیں۔ بات بے بات ان سے تو لڑنے لگا، قاعدہ ایک نیا پھر تو پڑھنے لگا، یاد کر تجھ سے ماں نے کہا ایک دن، مجھے تھوڑے پیسوں کی ضرورت ہے، کام ہے۔ آپ کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ نہیں، میرے پاس پیسے۔ تو تیشے میں آ گیا، تیرا غصہ تیری عقل کو کھا گیا، جوش میں آ کے تو نے یہ ماں سے کہا، میں تھا مجھے کچھ پیسے چاہیے، دیکھتا ہی رہا، آج کہتا ہوں پیچھا میرا چھوڑ دو، جو ہے رشتہ میرا۔ کتنے؟ جتنے تمہارا دل چاہے۔ تھینک یو۔ جوش میں آ کے تو نے یہ ماں سے کہا، میں تھا خاموش سب دیکھتا ہی رہا، آج کہتا ہوں پیچھا میرا چھوڑ دو، جو ہے رشتہ میرا تم سے وہ توڑ دو، جاؤ جا کے کہیں کام دھندا کرو، لوگ مرتے ہیں تم بھی کہیں جا مارو، بیٹھ کر آگے بڑھتے تھے وہ راتیں بھر، ان کے آنکھوں کا تجھ پہ ہوا نہ اثر، ایک دن باپ تیرا چلا روٹ کر، کیسے بکھری تھی پھر تیری ماں ٹوٹ کر۔ پھر تم کیوں اتنا اس کو چلاتی ہو، کرتی ہو، کیوں اتنی بدتمیزی کرتی ہو؟ میں تو چاہتی ہوں مل کے ایک ساتھ ہم لوگ چھت کے نیچے رہیں۔ مجھے نہیں سننی آپ کی۔ تو کیوں نہیں سننی؟ مرضی میری۔ تو کیوں مرضی؟ جب میرا بیٹا ہے، اس کو بیٹے کو تم لے کے جاؤ گی تو تم مجھے خوش نہ خوش رہتے تو خود خود ابھی بھی خوش نہیں رہ سکتی، کیونکہ یہ دور ایک وقت تم پہ بھی آنا، تمہیں بھی ساس بننا ہے، یہ بات میری ہمیشہ یاد رکھنا۔ میں دیکھتی ہوں کیسے جاتا ہے وہ۔ نہیں، وہ جائیں گے، میرے شوہر ہیں، وہ میرے ساتھ جائیں گے۔ میں دیکھتی ہوں نا، یا تو آج فیصلہ ہو جائے۔ عامر سنو، یہ بیٹا کیا کہہ رہی ہے سنو، تم کبھی میری بھی سنا کرو، کبھی میرے پاس بھی آیا کرو، تمہیں اب بھی کبھی کچھ ہوتا ہے تو ہمیشہ اس کے پاس آ کے کھڑے ہو جاتے ہو، کبھی میرے پاس آ کے سنا، پوچھا کہ مما امی آپ کو کیا مسئلہ ہے، امی آپ کو کیا پریشانی ہے، ہمیشہ اس کی پرواہ برداری کرتے ہو، ہمیشہ تم اس کی تابے داری کرتے ہو، کیوں؟ پوچھو اس سے کیا ہوا ہے ان کے ساتھ اس گھر میں، یا تو یہ رہیں گی یا میں رہوں گی۔ اس کو پوچھو تو صحیح، اس کے ساتھ مسئلہ کیا ہے؟ میں تجھے کیا کہتی ہوں؟ کوئی بات، کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کے ساتھ۔ تو اس کو پوچھو تو صحیح، آخر کیا ہے؟ میرے بیٹے ہو، ایسے سر جھکا کے کھڑے ہونے سے کبھی بھی مسئلہ حل نہیں ہوتے، اس کو پوچھو اس کے ساتھ میرے ساتھ مسئلہ کیا ہے رہنے میں۔ نہیں رہنا تو کیوں نہیں رہنا، اس کو پوچھو تو صحیح۔ عامر پوچھو اسے، بیٹا پوچھو اسے کیا مسئلہ ہے اس کو میرے ساتھ۔ مجھے نہیں رہنا ان کے ساتھ۔ میں نے اس دن کے لیے تمہیں پال پوس کے بڑا کیا تھا، کیا کہ تم اس کے ساتھ ہم یہاں کرتے رہو؟ نہیں رہنا چاہتی تو میں کیا کروں گا آپ کے ساتھ؟ ٹھیک ہے پھر، اگر بھی کل کا کوئی مسئلہ ہوگا تو میرے پاس مت آنا تم، پیرائن میں جب کچھ ہوگا تو رونے دھوتے ہوئے میرے پاس آؤ گے، اور ہمیشہ یاد رکھنا مجھے، اگر یہ رولا کے جائے گا تو یہ وقت تم پہ بھی آئے گا، یہ کبھی بھی خوش نہیں رہے گا یہ۔ نہیں، بس میں الگ گھر میں آ رہا ہوں۔
پھر وہ بے بس اجل کو بلاتی رہی، زندگی اس کو ہر دن ستاتی رہی، ایک دن موت کو بھی ترس آ گیا، اس کا رونا بھی تقدیر کو با گیا، اشک آنکھوں میں تھے وہ روانہ کیا پہچانے لگا، پھر تو میت کو اس کی سجانے لگا، مدتیں ہو گئی آج بوڑھا ہے تو، جو پڑا ٹوٹی کھٹیا پہ کوڑا ہے تو، تیرے بچے بھی اب تجھ سے ڈرتے نہیں، نفرتیں ہیں محبت وہ کرتے نہیں، درد میں تو پکارے اب وہی تو نے بویا تھا جو، تجھ کو کیسے ملے تو نے کھویا تھا جو، یاد کر کے گیا دور رونے لگا، کل جو تو نے کیا آج ہونے لگا، موت مانگے تجھے موت آتی نہیں، ماں کی صورت نگاہوں سے جاتی نہیں، تو جو کھانسے تو اولاد ڈانٹے تجھے، تو ہے ناسور سکھ کون بانٹے تجھے، موت آئے گی تجھ کو مگر وقت پر، بن ہی جائے گی تیری قبر وقت پر، قدر ماں باپ کی گھر کوئی جانے لے، اپنی جنت کو دنیا میں پہچانے لے، اور لیتا رہے وہ بڑوں کی دعا، اس کے دونوں جہاں اس کا حامی خدا، یاد رکھنا تو ساغر کی اس بات کو، بھول جانا نہ رحمت کی برسات کو، یاد رکھنا تو آنس کی اس بات کو، بھول جانا نہ رحمت کی برسات